تِمن لوگوں لگ بھگ ریتس یور انان اناناس تم راجستھان پہ ووتمت تم پیمت پائدل انن ڈائریکٹ ایلو کن گاڑی مجھے انن کہین تمہن پرمیشن امہ برو پرمیشن مگر یہ کر پرمیشن بند یہ ہکن سات نفر کر قربان مان ثہ لگ بھگ فیملی ہیکا کر فیملی ہی کر آرام سان وی تمہ خوشمت قسمت آس مان ثہ تمس کر قربان وی یہ ایفٹ کر ایفٹ کر وی اس خوش قسمت آفٹ کر سہ ہمس کر قربان آرام سان کھانا ایفٹ کر ہن سات گھر تو تلت امس ہن تم ہن اکوٹے کر ٹینشن کھانا یہ امس پہ دچھن زان پہ امس ٹرن کریں ادھ ہاں امس پہ کھڑے خش کر بالکل امہ موجود کہ کیا گا زیادہ سعودی عربس مجھ گا یہ قربان یہ عام یہ آسان کھین عام آسان مثال کے طور پر کٹ آسان یا ثاول آسان چاروز آسان یم یہ آسان کھین برو تنم لگ بھگ ترے ٹور وری برو انم David.